گجرات کے گورنمنٹ زمیندار کالج میں چیف منسٹر سکیم کے تحت لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میاں مجتبی شجاع الرحمان مہمان خصوصی تھے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی رندھاوا، ضلعی چیئرمین گجرات محمد علی تنویر، میئر گجرات حاجی ناصر محمود، ڈی پی او گجرات جہاں زیب خان، ایم پی ایز حاجی عمران ظفر، چوہدری شبیر احمد کوٹلا، نواب زادہ حیدر مہدی، میجر معین نواز وڑائچ اور مشیر وزیر اعلیٰ نواب زادہ طاہر الملک نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر میاں مجتبی شجاع کا کہنا تھا کہ 7 ارب روپے کی لاگت سے 4 لاکھ اسٹوڈینٹس کو میرٹ پر لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں۔ ہم بہت ہی مشکور ہیں وزیر اعلیٰ صاحب کے جنہوں نے یہ سکیم سٹارٹ کی ہے اور اس کی وجہ سے اب اسٹوڈنٹ کی حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم وزیر اعلیٰ جو پنجاب ہیں شہباز شریف ہم بھی شکر گزار ہیں۔ تقریب میں طلبہ و طالبات سمیت معززین شہر کی بھی کثیر تعداد موجود تھی۔ معاون رپورٹر طارق بشیر کے ساتھ فرحان مرزا، نیوز الرٹ، گجرات۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔